Welcome back to our YouTube channel Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blueprint Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है Some enemies of our progress. कुछ ऐसी चीज़ें जिसकी वजह से हम तरक्की नहीं कर पाते, हम आगे नहीं बढ़ पाते. इन चीज़ों का अगर हम ख्याल रखेंगे तो हम इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेंगे, बहुत आगे जाएंगे. और जो लोग बहुत आगे गए हैं, जिन्होंने प्रोग्रेस की है, उन्होंने इन सारी चीज़ों पे या इस पे कुछ पे अमल करके वो किया. अगर वो बाकी चीज़ों पे भी अमल करते तो और ज़्यादा बेहतर हो जाता. सबसे बड़ी बात यह कि हमें अपनी सोच को ठीक रखना होगा, हमें अपनी थिंकिंग को ठीक रखना होगा. वी शुड थिंक लाइक टॉपर की तरह से हम करें, हम विनर की तरह से सोचें, हम लूज़र की तरह से ना चलें. लूज़र का अंदाज़ क्या होता है कि मेरी बात तो सुनी नहीं जाएगी, मेरी बात पे तो अमल नहीं होगा, और वो ढीला ढाला जो है वो सोच रहे होते हैं. और दूसरी चीज़ ये है कि अपने आप पे डाउट कर रहे होते हैं, सेल्फ डाउट जिसे कहते हैं. और दूसरा सेल्फ पिटी होते हैं, मेरे से तो ये होगा नहीं, पता नहीं ये होगा कि नहीं होगा, और मेरे से तो कभी भी नहीं हुआ, और मेरे तो ऐसी बात ही नहीं कर पाता, मेरे से तो क्लाइंट एग्री नहीं करता, और ये क्लाइंट तो वैसे ही हमें ऑर्डर नहीं देना, इसने तो दूसरे को ऑर्डर. तो इस तरह के जो डाउट्स होते हैं और जो सेल्फ पिटी होती है, इसे अवॉइड करना चाहिए, हमें इसके अंदर वो नहीं होना. दूसरी बात ये कि एक बहुत बड़ा दुश्मन क्या है, कंफर्ट जोन के अंदर रहना, कंफर्ट जोन में रहना, कि ठीक है इजी गोइंग रहना, बस ठीक है बस ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, बस ऐसी कनात पसंदी, और इसके हिसाब से तो आप तरक्की नहीं कर सकते. आपको आगे बढ़ने के लिए जस्तजू करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी और आगे. और इसके अलावा प्रोक्रेस्टिनेशन होता है, टाल मटोल करते हैं. आज मूड नहीं है, आज मौसम अच्छा नहीं है, आज पता नहीं वो क्या होगा क्या नहीं होगा, आज रहने देते हैं, कल देखी जाएगी. तो हम टाल मटोल कर रहे होते हैं, ये हमारी बड़ी नुकसानदेह चीज़ है इसके अंदर. दूसरी चीज़ है कि परफेक्शनिज्म की तरफ, जब बिल्कुल हर चीज़ परफेक्ट हो जाएगी तब मैं ये काम शुरू करूँगा, जब मेरी पूरी तैयारी हो जाएगी तब मैं क्लाइंट के पास जाऊँगा, मैं कस्टमर से बात करने के लिए पहले अच्छी तरह से तैयार हो लूँ, तो बोल जाओ मेरी बहुत अच्छी तैयारी हो जाए तब मैं ये काम करना शुरू करूँगा. तो ये जो परफेक्शनिज्म है, ये भी हमारी बड़ी नुकसानदेह चीज़ है. इसके अलावा क्या होता है, कंपैरिजन हम कर रहे होते हैं, हम अपने आप से दूसरे को कंपेयर कर रहे होते हैं, और फिर हम उसके अंदर सेल्फ डाउट के अंदर आ जाते हैं कि नहीं ये बंदा तो ज़्यादा पढ़ा लिखा है, ज़्यादा समझदार है, ज़्यादा अक्लमंद है, तो मेरी बात तो मानेगा नहीं, मेरी बात सुनेगा नहीं. तो हम उसके अंदर जो है ना कंपैरिजन के अंदर पड़ जाते हैं, हम उससे कंपेयर कर रहे होते हैं, या उसको वैसे हम कंपेयर कर रहे होते हैं, दूसरे सामने के दो लोग हैं उनमें आपस में कंपैरिजन शुरू कर देते हैं, या हम जिससे बात कर रहे हैं, जिसके साथ हम डील कर रहे हैं, उसे हम किसी और से कंपेयर करके तो उसको लेट डाउन कर रहे होते हैं. तो ये कंपैरिजन को जो है ना वो अवॉइड करना चाहिए. इसके अलावा सबसे बड़ा जो हमारा एक दुश्मन है वो है मल्टीटास्किंग. हम एक वक्त के अंदर एक से ज़्यादा काम करना चाहते हैं कि भाई वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, तो एक साथ 4 काम करने शुरू कर दो. मैं ईमेल भी देख लूँ, मैं फ़ोन के ऊपर भी देख लूँ, मैं बात भी कर लूँ, और मैं जो है ना वो ईमेल का जवाब भी दे. उससे क्या है, हमारा फोकस नहीं होता. जब फोकस और कंसंट्रेशन नहीं होता तो हम बहुत गलत जवाब दे देते हैं, हम बग़ैर फोकस के उल्टी सीधी बात कर देते हैं, हम सामने वाले को सुने बग़ैर उसे हाँ हूँ कह देते हैं, और जिसकी वजह से वो काम हो जाता है जो हमारे लिए बहुत नुकसानदेह. तो हमें इसके हिसाब से वो होना चाहिए. फिर नेगेटिविटी वो जो है, हमारी सोच के अंदर जो है पॉजिटिविटी होनी चाहिए. नेगेटिविटी जिनके अंदर होती है वो उसके रिलेशनशिप अच्छे नहीं होते. हमारे रिलेशंस के अंदर डिपेंड करता है कि हमारी सामने वाले के साथ जो हमारी सोच है उसके अंदर पॉजिटिविटी हो, नेगेटिविटी ना हो. इसके अलावा एक और मसला हमारा जो है वो दुश्मन है, वो है ओवर थिंकिंग. हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं, पता नहीं कि ये करेंगे तो ये हो जाएगा, अब यूँ होगा तो यूँ हो जाएगा, अब हम ये और देख लें तो फिर बेहतर हो जाएगा. तो हम हर चीज़ को बहुत ज़्यादा सोच रहे होते हैं, और सोचने के अंदर वक्त लगाए देते हैं. और इस ओवर थिंकिंग की वजह से एक और जो साइड इफ़ेक्ट है उसका, वो है टेंशन. आज ज़्यादातर लोगों को जो टेंशन होती है वो ओवर थिंकिंग के लिए होती है. वो फ्यूचर के हवाले से डिस्टर्ब रहते हैं, ओवर थिंक करते रहते हैं कि हमारा कल ये हो जाएगा, हमने ये किया था तो अब ये हो जाएगा, हमारी जॉब चले जाएगी, हमारा बिजनेस चला जाएगा, हमारे रिलेशंस ख़त्म हो जाएंगे. हम बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं. और इसके अंदर
ایک اور پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہم گول سیٹ نہیں کرتے. گول سیٹ کیے بغیر، ٹارگٹ سیٹ کیے بغیر آپ کیسے اس کو اچیو کر سکتے ہیں جب تک آپ گول سیٹ نہ کریں کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے. آپ نے بزنس کرنا ہے تو کیا کرنا ہے، آپ نے جاب پہ جانا ہے، جاب پہ جانا ہے تو کس ٹائپ کی جاب کرنی ہے، اور اگر آپ آلریڈی جاب پہ ہیں تو آپ نے کہاں جانا ہے. آپ اپنے 5 سال بعد کس پوزیشن پہ جانا ہے، 10 سال بعد کس پوزیشن پہ جانا ہے. بزنس کرنے تو 5 سال بعد کتنا بزنس آپ کرو گے، 10 سال بعد کتنا بزنس کرو گے، اس کے اندر سیلز کے حوالے سے، پروفیٹیبلٹی کے حساب سے، اور اس کے جو اچیومنٹس ہیں اس کے. اب جب تک آپ گول سیٹ نہیں کرو گے وہ نہیں. ایک اور بڑی خرابی یہ ہوتی ہے کہ ہم لرننگ نہیں کر رہے ہوتے. جب ہم نے گریجویٹ کر لیا ہوتا ہے یا ماسٹرز کر لیا ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں اب تو ہم ایکسپرٹ ہو گئے، ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں، یا کسی سبجیکٹ کے اندر کسی انسٹیٹیوشن سے ہم نے اسپیشلائزیشن کر لی ہوتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ یہ سمجھیے کہ دیر از نتھنگ کانسٹنٹ ایکسیپٹ چینج. چینج تو آنی ہی آنی ہے اور چینج آتی رہتی ہے. ہم جو کچھ لرن کرتے ہیں اس کے اندر بہت ساری چیزیں، جب ہم کسی جگہ سے ہم ماسٹرز کر کے یا گریجویشن کر کے نکلتے ہیں تو جو چیزیں ہم نے پڑھی ہوتی ہیں اس میں سے بہت ساری چیزیں اسی وقت آبسلیٹ ہو جاتی ہیں جس وقت ہم نکل رہے ہوتے ہیں پڑھ کے، اور اس کے بعد وقتاً فوقتاً آپ دیکھیے 5-10 سال کے اندر بڑا جو چیزیں ہیں وہ آبسلیٹ ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ بہت ساری نئی چیزیں آ جاتی ہیں. تو اس لیے ہمیں لرننگ کے لیے کرنی چاہیے. اس کے لیے شارٹ کورسز ہیں، اس کے ساتھ ریڈنگ ہے، اس کے علاوہ جو ہے یوٹیوب ہے، اس سے ہم لرن کر سکتے ہیں. تو ہم جب تک چیزوں کو لرن نہ کریں، اور سافٹ اسکل اور ہارڈ اسکل دونوں میں چینجز آتی ہیں، تو ہمیں دونوں کو سیکھنا ہوگا اور اس کے اندر ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ ڈسپلن نہیں ہوتا ہمیں. ایک بڑا دشمن ہماری ترقی کا جو ہے، وہ سکسیس کا جو ہے، وہ کامیابی کا جو بڑا دشمن ہے وہ ایک ڈسپلن کا مسئلہ ہے کہ ہمارے میں ڈسپلن نہیں ہوتا، ہم روٹین کے اندر نہیں ہوتے، ہم اپنے موڈ کے حساب سے کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں ڈسپلن نہیں کرنا ہوتا، ہم اپنا نہ ٹائم مینجمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، نہ ہم چیزوں کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم باقاعدہ کوئی پروسیس اور کوئی ورک اپنا اس کا وہ نہیں بناتے کہ ہم نے کام کس طرح سے کرنا ہے، کس طرح سے ہم نے سسٹم بنانا ہے، اور کس طرح سے ہم نے ورک آؤٹ کرنا ہے، کس وقت کیا کرنا ہے، کس وقت کیا نہیں کرنا. تو ڈسپلن بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارا ایک فکس مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ یہ کام تو ایسے ہی ہوتا ہے، ہمیشہ سے یہ تو ایسے ہی ہوتا رہا ہے، ہمارے باپ دادا کے زمانے سے بھی ایسے ہی ہوتا رہا، یا جو جاب کر رہے تھے ہم سے پہلے جو جاب کر رہے تھے وہ بھی اسی طرح سے سارا کچھ کر رہے تھے، اسی طرح سے ٹریٹ ہو رہا تھا، اور اسی طرح سے سارے کام ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کام نہیں ہو سکتا. اور ہم گروتھ مائنڈ سیٹ نہیں رکھتے. گروتھ مائنڈ سیٹ کیا ہے کہ وہ نہ صرف چینج ایکسیپٹ کرتا ہے بلکہ چینج کو ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے. اور پھر آرگنائزیشن میں، جن آرگنائزیشن کے اندر چینج کا کلچر ہوتا ہے وہی آرگنائزیشن ترقی کرتی ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ بہت سارے آپ دیکھیں گے کہ وہ باپ دادا کے زمانے سے جتنی بڑی دکان تھی آج بھی اتنی ہے، جو کلرکی کر رہے تھے باپ دادا کے زمانے سے آج بھی اتنے پروگریس نہیں کر رہے. یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کو ڈسکس کی ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو ترقی نہیں کرنے دیتی، آپ کو آگے نہیں بڑھنے دیتی. چاہے آپ جاب کر رہے ہیں، چاہے بزنس کر رہے ہیں، یہ آپ کو آگے نہیں لے جانے دیتی. آپ ان چیزوں سے آپ بچو گے تو بہتر ہو جائے. اچھا، اس کے علاوہ ایک اور چیز ہوتی ہے کہ ہم پاسٹ اچیومنٹ کے اوپر بول رہے ہوتے ہیں. ہم اگر کوئی بھی جاب کر رہے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں، ہم اپنی پاسٹ اچیومنٹ بتاتے ہیں، ہم نے یہ حاصل کیا تھا، ہم نے وہ کر دیا تھا، ہم نے وہ کام بڑا اچھا کر لیا تھا، وہ ایسے کر، یا پدرم سلطان بدھ جسے کہتے ہیں ہمارے بڑوں نے بڑا اچھا کیا تھا، وہ کیا تھا. تو ہمیں اپنے آپ پہ دیکھنا چاہیے. تو جب تک ہم یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ سے ڈسکس کی ہیں، جب تک ہم ان ساری چیزوں کو ایوائڈ نہیں کریں گے، انہیں کنٹرول نہیں کریں گے، ہم ترقی نہیں کر سکیں گے. تو یہ ہماری ترقی کے اور ہماری سکسیس کے، ہماری کامیابی کے بہت بڑے دشمن ہیں. انہیں ہمیں ریکگنائز کرنا چاہیے. جب ہم ریکگنائز کریں گے تبھی ہم ان سے بچنے کی کوشش کریں گے. اگر ہم انہیں اہمیت ہی نہیں دیں گے، ہم اپنی ناکامی کی وجہ کو نہیں سمجھیں گے. ہماری ناکامی کوئی بھی آپ دیکھ لیجئے، آپ کی شارٹ ٹرم ہو یا لانگ ٹرم ہو، کوئی بھی ناکامی، آپ چاہے ایجوکیشن کر رہے ہوں، آپ پڑھ رہے ہوں، چاہے آپ جو ہے جاب کر رہے ہوں، چاہے آپ بزنس کر رہے ہوں، انہی میں سے ہوگی یا سب ہوں گی یا کوئی ہوں گی. تو آج کے لیے اتنا ہی. پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.